अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, हमसे व्हाट्सएप पर बहुत से लोग सवालात करते हैं और उसके व्हाट्सएप पे ही जवाबात दे दिए जाते हैं। हमने सोचा आपके फ़ायदे के लिए, आपके दीनी इल्म में इजाफ़े के लिए कि उन सवालात और जवाबात को आपकी खिदमत में भी पेश किया जाए। चुनांचे ये सिलसिला शुरू किया जाता है और इस सिलसिले की पहली कड़ी है नाज़िया सहफ़ी। इन्होंने सवाल किया है, अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, अगर नमाज में कोई मिस्टेक हो जाए जिससे सजदा सहू वाजिब हो जाए, तो क्या नमाज के एंड में यानी नफल के बाद ही सजदा सहू करना ज़रूरी है, या फिर अगर चार सुन्नत या चार फर्ज नमाज में मिस्टेक हो गई है तो जस्ट सुन्नत या फर्ज के बाद ही सजदा सहू कर सकते हैं? तो इसका जवाब ये है कि सजदा सहू नमाज में कब और क्यों वाजिब होता है। सजदा सहू वाजिब क्यों होता है? अगर कोई नमाज के वाजिबात मसलन 13 चीज़ें नमाज के अंदर वाजिब हैं, उन वाजिबात में से कोई वाजिब भूले से छूट जाए, या किसी वाजिब को आपने डबल कर लिया, या किसी फ़र्ज़ को आपने डबल कर लिया, या किसी वाजिब को आगे पीछे कर दिया, या किसी वाजिब के अदायगी में ताख़ीर हो गई, तो इन तमाम सूरतों में आपके ऊपर सजदा सहू वाजिब हो जाता है। और सजदा सहू क्या है? नमाज के आखिर में जब कायदे में बैठे, कायदे अखीरा में, तो अत्तहियात मुकम्मल पढ़ने के बाद एक तरफ दाईं तरफ सलाम फिरेंगे, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, और फिर दो सजदे करेंगे, और दो सजदे करने के बाद बैठकर फिर अत्तहियात, फिर दुरूद शरीफ, दुआ पढ़कर दोनों तरफ सलाम फेर देंगे। आपकी नमाज मुकम्मल हो गई। सवाल का मंशा ये है कि सुन्नत में, नफल में या फर्ज में कोई मिस्टेक हुई, कोई भूल हुई जिसकी वजह से सहू का सजदा वाजिब हो गया, तो क्या वो सजदा सहू उसी नमाज में करना है या बिल्कुल मुकम्मल नमाज करने के बाद करना है? तो जवाब ये है कि जिस नमाज में आपसे मिस्टेक हुई है, चाहे वो 2 या 4 रकात सुन्नत हो, या नफल हो, या फर्ज हो, उसी नमाज के आखिर में सजदा सहू वाजिब होता है। दूसरा सवाल है, ये साकिब सर हैं, लेक्चरार हैं, वो करते हैं सवाल कि मुफ्ती साहब, जंगली कबूतर खा सकते हैं? किसी तरह की मुमानियत तो नहीं है? जवाब ये कि जी हाँ, जंगली कबूतर खा सकते हैं, कबूतर हलाल है, खाना चाहिए, बल्कि वो तो बहुत गर्म होता है, उसका खून भी गर्म होता है, खाना चाहिए। अलबत्ता शरीयत में कबूतर जंगली हो या पालतू हो, उन दोनों कबूतरों को हलाल बताया गया। उनको खाने के सिलसिले में कोई मुमानियत नहीं है, खा सकते हैं, हलाल है। हाँ, हमारे अवाम में, आम तौर पे लोगों में ये सोच बनी हुई है कि जंगली कबूतर नहीं खाना चाहिए क्योंकि ये सैयद होते हैं। ये बिल्कुल गलत है। कबूतर सैयद क्यों होंगे? अशरफुल मखलूक़ात तो इंसान है। अशरफुल मखलूक़ात में इंसान है और इसमें ही सैयद है, लिहाजा वो अशरफुल मखलूक़ात से हटकर परिंदों में क्यों जाकर शामिल होंगे? इसलिए ये बिल्कुल गलत है कि जंगली कबूतर सैयद होते हैं, उनको नहीं खाना चाहिए, बिल्कुल गलत है, खा सकते हैं। हाँ, एक सवाल ये और आया है, एक बहन का है, वो पूछती है, मुफ्ती साहब, बहरे लोगों का खाना कैसा है? वजाहत करें, शादी में और इससे उनके घर में खा सकते हैं? जवाब देने की कोशिश करें। माफ़ी चाहती हूँ, पर अर्जेंट है, हमारे मोहब्बत करने वाले हैं, बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, उनके यहाँ शादी है, तो क्या हम उनके यहाँ जाकर खाना खा सकते हैं? ये बोहारा समाज के लोग कौन हैं? ये एक तबका है जो सिर्फ 3 नमाजें पढ़ता है, शियाओं की एक शाख ही समझ लीजिएगा। बहरहाल इनके अकायद ऐसे हैं, इनकी अजान शियाओं जैसी है। अकायद में ये जो है इमामयत का अकीदा रखते हैं, इसलिए उलमाए देवबंद या उलमाए इस्लाम ने बोहारा समाज के लोगों को या उन जैसे अकायद रखने वालों को दीन इस्लाम से खारिज बताया है। वो दीन से निकले हुए मुसलमान नहीं हैं। जो हुक्म
غیر ایمان والوں کا ہے وہی حکم یہ ہوگا کہ غیر ایمان والے چاہے بورے سماج کے ہوں چاہے کوئی اور کسی مذہب کے ماننے والے ہوں، ان سے تعلقات کی بیس پر تو رکھا جائے۔ دنیاوی اعتبار سے جو تعلق رکھے جاتے ہیں کاروباری لائن وغیرہ سے، ان سے وہ تعلقات رکھ سکتے ہیں، لیکن دلی محبت ان سے نہیں رکھ سکتے۔ ہاں اسی طریقے سے ان کے دنیاوی فنکشن ہے، دنیاوی پروگرامز ہیں، اس کو اٹینڈ کر سکتے ہیں، اس میں کھانا کھا سکتے ہیں، لیکن اگر ان کی مذہبی کوئی تقریب ہے یا مذہبی تقریب میں بنایا جانے والا کھانا ہے تو اس سے اپنے آپ کو بالکل بچائیں، وہ کھانا ہرگز شامل نہ ہو۔ اسی طریقے تیسرا سوال ہے، چوتھا بلکہ مولانا ذوالفقار علی صاحب کا ہے۔ وہ کہتے ہیں السلام علیکم مفتی صاحب، کوئی بک بتائیں جس میں اللہ کے نبی کی ساری سنت مینشن کی گئی ہوں۔ جی ہاں، ایسی بک ہے، ایک سنن و آداب نامی کتاب ہے جو بہت اچھی کتاب ہے، اور جس میں پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روزمرہ زندگی سے ریلیٹڈ سنتیں اور پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال اس میں ہیں۔ اس کتاب کا نام سنن و آداب ہے۔ اسی طریقے سے منہاج عالم صاحب ہیں، انہوں نے سوال کیا ہے کہ مفتی صاحب ایک مسئلہ ہے، اور یہ ہے کہ ایک مسلم لڑکا اور غیر مسلم لڑکی کا نکاح ہونا ہے، اور ہندو لڑکی ایمان لانا چاہتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ لڑکے کو تو مسجد میں ایجاب اور قبول کرایا جائے گا، لڑکی کو گواہوں کی موجودگی میں گھر جا کر سگنیچر سے ایجاب و قبول کرایا جائے گا، تو ایسی صورت میں امام صاحب خود جا کے گھر میں کلمہ پڑھا کے اس کے بعد ایجاب و قبول کرائیں؟ مسلم لڑکا اور غیر مسلم لڑکی کو کیسے نکاح پڑھایا جائے؟ جواب عنایت فرمائے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ جو غیر مسلم لڑکی ہے اس سے موجودہ حالت میں فتنوں کا زمانہ چل رہا ہے، لوگ سانپ کو رسی بنا لیتے ہیں، اس لیے ضرورت ہے کہ اس غیر مسلم لڑکی سے قانونی کارروائی مکمل کرا لی جائے، ایفیڈیوٹ وغیرہ لکھوا لیے جائے کہ وہ واقعی کسی پیار ویار کے چکر میں نہیں، حقیقت میں اسلام سے متاثر ہوئی ہے، اسلامی تعلیمات نے اس کے دل میں جگہ بنائی ہے، اور وہ کسی کے دباؤ کے بغیر اسلام قبول کر رہی ہے، تو ایسی صورت میں کوئی عالم صاحب یا کوئی بھی ان کو کلمہ پڑھا دیں، وہ مسلمان ہو جائیں گے۔ اور پھر وہ مسلمان ہو جانے کے بعد ان غیر مسلم لڑکی جو کہ اب مسلمان ہو کر نیو مسلم بن گئی ہے، نو مسلم بن گئی ہیں، تو نو مسلم کا مسلم لڑکے سے نکاح ویسے ہی کرائیں جیسے کہ عام طور پہ دو مسلمانوں کو نکاح ہوتا ہے، ایسی ان کا ہی بھی نکاح ہوگا۔ لیکن یہ بے حد ضروری ہے، قانونی کاغذات کی جو کارروائی ہے اس کو ضرور کرائیں، اور اس کے بغیر نکاح نہ پڑھائیں، کیونکہ حالات بہت سنگین ہیں، فتنے والا زمانہ ہے، لوگ کچھ کا کچھ کرتے ہیں، اس لیے اس بات کا اہتمام کیا جائے۔ ہاں، گلستہ شیخ ہیں، وہ سوال کر رہی ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مفتی صاحب، آپ نے بتایا نہیں عالمہ کورس کے لیے۔ جی انشاءاللہ ہم عالمہ کورس کو بھی جلدی اسٹارٹ کریں گے۔ اس وقت ہمارے 6 منتھ کورس اور 3 منتھ کورس چل رہا ہے، اور انشاءاللہ جلدی ہی ہم ایک سالہ یا 2 سالہ عالمہ کورس بھی شروع کرنے والے ہیں۔ جب شروع کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو ہم بتا دیں گے۔ اسی طرح ایک سوال یہ کہہ رہے ہیں جنید صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں میرا نام محمد جنید ہے، ایک سوال تھا مولانا صاحب، میری وائف ہے، میں اس سے بہت پیار کرتا ہوں، پر اس کی ماں اس کا ڈیورس کروا رہی ہیں مجھ سے، اور میں نہیں چاہتا ڈیورس دینا، تو کیا اس معاملے میں خودکشی کرنا صحیح ہے؟ خودکشی کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے، خودکشی تو بزدلی ہے، آتم ہتیا سوسائڈ کرنا اسلام میں منع ہے، حرام ہے، اذیت والی چیز ہے، کیونکہ اسلام تو صبر کی تلقین دیتا ہے، صبر کریں، معاملات کو سلجھائیں، لیکن ہر چیز کا حل سوسائڈ اور آتم ہتیا نہیں ہے۔ بہرحال اس کو آپ کی بھی ان کی بیوی کی ماں کا بھی یہ کام ہے کہ وہ بلا وجہ ڈیورس نہ لگائیں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لعنت فرماتے ہیں ایسی عورتوں پر اللہ کے فرشتے جو بلا وجہ اپنے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کرے۔ بہرحال اپنی ساس کو آپ سمجھائیں
کہ وہ اب کیا ہے ڈیورس کا مطالبہ نہ کریں، آپ میاں بیوی محبت سے رہیں، کوئی معاملہ ہے تو خود حل کریں، تیسرے کو میاں بیوی کے درمیان جب تیسرا آ جاتا ہے تو معاملہ بگڑ جاتا ہے، بنتا نہیں ہے۔ اس لیے میاں بیوی ہمیشہ یہ یاد رکھیں اپنے درمیان تیسرے کو نہ لے کر آئیں، چاہے وہ تیسرا بہن ہو یا بھائی ہو یا ماں ہو۔ اسی طریقے سے اور چلتے ہیں آگے، جو ہے محمد صادق کہتے ہیں کہ مفتی صاحب جو میں نے پوسٹ بیٹ کی ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اس کے بارے میں آیا ہے، ابو داؤد میں ہے، جو یہ پڑھتا ہے، جو یوں کہتا ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، تو اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اگرچہ وہ میدان جنگ سے بھاگ گیا ہو۔ یعنی جہاد جو ہے اسلام میں اہم رکن ہے، اور اس سے پیٹھ دکھا کر بھاگنا بہت بڑا گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے۔ تو فرمایا کہ اگر کبیرہ گناہ بھی ہوں گے تو اس کلمات کو پڑھ کر وہ جو ہے اس کے سب گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ تو سوال پوچھ رہے ہیں کیا صرف یہ کلمہ پورا کہنا ضروری ہے، یہ استغفر اللہ بھی کہہ دیا جائے تو یہ فضیلت حاصل ہوگی؟ جواب یہ کہ جی ہاں، صرف استغفر اللہ بھی کہہ دیا جائے تو اب بھی یہ فضیلت حاصل ہو جائے گی، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے کہ اس کا بندہ اس سے معافی مانگے۔ اللہ تعالیٰ معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے، معافی مانگنے کو بھی پسند فرماتا ہے، اور استغفر اللہ میں اسی کا اقرار ہے، اے اللہ میں تجھ سے معافی طلب کرتا ہوں۔ اسی طریقے سے آگے چلتے ہیں، ایک سید حماد صاحب ہے، وہ کہتے ہیں کہ مفتی صاحب یہ جو چھوٹی چھوٹی غلطیوں کا جو ہم اکثر سلام میں کر جاتے ہیں، جیسے ہم کہتے ہیں سامو علیکم، اسامو علیکم، اساکم، سلام علیکم، تو کیا اس کے معنی واقعی غلط ہو جاتے ہیں؟ السلام علیکم یہ بالکل صحیح ہے، اس کے صحیح معنی ہیں، اور تم پر سلامتی ہو، السلام علیکم تم پر سلامتی ہو۔ اس کے علاوہ جو لوگ صحیح تلفظ نہیں کرتے ہیں اور وہ کہہ دیتے ہیں سامو علیکم، سامو علیکم تم برباد ہو، بالکل صحیح معنی ہے۔ السلام علیکم تم کو موت آئے، اور اساکم تم خوشی کو ترسو، سلام علیکم تم پر لعنت ہو، یہ صحیح معنی ہے۔ لیکن اگر کسی کی زبان صاف نہیں ہے اور اس نے واقعی نیت کے ساتھ سلام کیا ہے تو ایسی صورت میں یہ بد دعا نہیں ہوگی، بلکہ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ جب اس نے دعا کی نیت سے اسلامی طریقے پر آپ کو سلام علیکم کہا، اگرچہ بیچارے کو صحیح تلفظ نہیں آتا تو ایسی صورت میں یہ بد دعا نہیں ہوگی، ہاں سنت کے خلاف ہوگا۔ اسی طریقے سے اس نے سلام کرتے ہوئے اور اسلامی طریقے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو سمجھتے ہوئے سلام کیا، لیکن صحیح تلفظ نہیں تھا، اس نے کہا اساکم، جس کے معنی تم خوشی کو ترسو، لیکن یہ بد دعا نہیں ہوگی۔ السلام علیکم تم کو موت آئے نہیں ہوگی۔ ہاں اگر کوئی واقعی نیت کے ساتھ بغیر سیکھے آپ کو بد دعا کی نیت سے ایسے الفاظ کہتا ہے تو آپ اس کا جواب ہرگز نہ دیں۔ اسی طریقے سے سوال یہ تھا کون ہے کہ مفتی صاحب مجھے ایک خواب دکھا ہے۔ خواب کیا بتا رہی ہیں؟ خواب ہے ان کا یہ کہہ رہی ہیں کہ مفتی صاحب میں نے خواب دیکھا ہے، اور آج صبح ہی دیکھا ہے۔ خواب میں یہ دیکھا کہ میں کسی بابا کے پاس کچھ پوچھنے کے لیے گئی ہوں، اور وہ مجھ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میری سنبھالنے کی حیثیت ہوتی تو میں تجھ سے شادی کر لیتا۔ یقیناً شادی کا نہ ہونا ایک ٹینشن کی بات ہے، لیکن آج حال یہ ہے کہ مائیں اور ہماری بہنیں شادی کے دیر سے ہونے کی وجہ کو کسی کا کرایا ہوا سمجھتی ہیں، بندش سمجھتی ہیں، حالانکہ وہ یہ نہیں سمجھتی کہ جس وقت ہماری بیٹی کے یا بیٹے کے رشتے آ رہے تھے ہم نے اس وقت اس کو انکار کر دیا۔ یہ بھی اللہ کی نعمت کی ناقدری ہے۔ جب اللہ نعمت دے اور اس کی ناقدری ہونے لگتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس نعمت کو چھین لیتا ہے، پھر دور یہ آتا ہے کہ ہم رشتے چاہتے لیکن رشتے آتے نہیں۔ بہرحال رشتے کے لیے
हम बाबाओं के पास जाते हैं, अघोरियों के पास जाते हैं, भगत के पास जाते हैं, सन्यासियों के पास जाते हैं और उनसे कुछ मामला करना चाहते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है। इसमें इस ख्वाब में आपको यही बताया गया है कि अगर आप रियल में शादी के सिलसिले में परेशान हैं और ऐसे लोगों के पास जा रही हैं तो इनसे बचें, ये ढोंगी हैं, ये तो जो है दीन ईमान सब खा जाएंगे। इसी तरीके से सवाल है मुफ्ती साहब, हम अगर रोजाना सिंपल बुर्का पहने पर फंक्शन में कलरफुली डिजाइनिंग बुर्का पहने तो ये क्या जायज है? किसी ने कहा ये पर्दे की भी बेपर्दगी है। बिल्कुल सही कहा, क्योंकि बुर्का जो है पर्दे के लिए होता है, लिहाजा सिंपल रोजाना पहनते हैं, वही फंक्शन में पहने। अगर कोई क्या है कलरफुली बुर्का है और बहुत डिजाइनिंग वाला है, चुस्त है, वो बिल्कुल ना पहने, बल्कि उसको एक और बुर्के की जरूरत होगी। आज बुर्के ऐसे ही चल रहे हैं जिनको एक और बुर्के की जरूरत है। हाँ, अगर ख्वातीन के अंदर हैं आप, मर्द अलहदा है, गैदरिंग का प्रोग्राम नहीं है बल्कि मर्द अलहदा हैं, औरतें अलहदा हैं, तो औरतों में इस तरह का बुर्का पहन लिया जाए जो डिजाइनिंग वाला हो, चुस्त हो या इसी तरीके से कलरफुली हो, तो उसकी इजाजत है। लेकिन इस तरह के कप बुर्का पहनकर जो डिजाइनिंग वाला हो, कलरफुली वाला हो, जो चलते हुए राहगीरों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, ऐसे लिबास पहनकर हरगिज न जाए। फंक्शन में अगर क्या है आप औरतों का अलहदा है तो इस फंक्शन में पहन सकते हैं। दूसरा सवाल यह है कि अगर शौहर के अलावा और कोई हमारे सामने हो और हम मेकअप किए हो, मसलन कोई कोई शौहर तो नहीं है लेकिन जो है भाई है, हमारा भाई है, हमारे चचा है, हमारे मामू हैं, उनके सामने अगर मेकअप करे हुए होने की हालत में अगर उनका सामना हो जाए तो ये बेपर्दगी तो नहीं है, गुनाह तो नहीं है? तो जवाब ये कि यकीनन ये गुनाह नहीं है, क्योंकि महरम रिश्तेदार वो कहलाते हैं जिनसे पर्दा ना हो। लिहाजा अगर मेकअप किए हुए हैं और आपका सामना भाई से हो जाए या वालिद से हो जाए या खालू या जो है चाचा से हो जाए या मामू से हो जाए, तो चूंकि चाचा, मामा, भाई, अब्बू ये महरम रिश्तेदार हैं, इसमें आपको कोई गुनाह नहीं मिलेगा। इसी तरीके से सवाल ये वॉइस में किया गया है, इसलिए इसको तो छोड़ते हैं।